नाज़रीन, आज से ठीक 32 बरस पहले 17 अगस्त 1988 को उस वक्त के डिक्टेटर ज़ियाउल हक का तैयारा बहावलपुर के करीब बस्ती लाल कुमाल में दोपहर 3:21 पर जब गिरा तो बहुत से लोगों का ये दावा है कि इस मुल्क से मार्शल लॉ के साए छट गए और एक नए जमहूरी दौर का आगाज हुआ। लेकिन कुछ तज्जियाकार और तारीख निगार ये भी कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ जो उस वक्त लाइन के इस जानिब खड़े थे, अब 32 बरसों के बाद लाइन के इस जानिब आ चुके हैं और लाइन के इस जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी के बकौल इमरान खान साहब खड़े हैं। क्या तारीख का पहिया इसी तरह से घूमता रहेगा? क्या पाकिस्तानी तारीख का जो अक्स है वो ऐसे ही पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर परछाई डालकर खेलता रहेगा? और ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि आज जब बिलावल भुट्टो जरदारी पेश हुए नैब कोर्ट के बाहर इस्लामाबाद तो उन्होंने बाशगाफ अल्फाज में कहा कि आप हमारे सारे खानदान को कैद कर सकते हैं लेकिन आप 18वीं तरमीम खत्म नहीं कर सकते। और इस तरह बाशगाफ अल्फाज में नून लीग ने अब तक बिलावल भुट्टो जरदारी की हिमायत नहीं की है। दूसरी जानिब मरियम नवाज ने भी अब ये इंदिया दिया है कि वो ज्यादा एक्टिवली पॉलिटिक्स का हिस्सा बनेगी। तो क्या बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज मिलकर इमरान खान साहब की हुकूमत के लिए कोई ऐसा खतरा बन सकते हैं कि लाइनें दोबारा से इधर से उधर हो जाएं? इसी सारे मामले पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज पे मौजूद है मोहतरम राना मोहम्मद अरशद साहब, PMLN को रिप्रेजेंट करते हैं। मोहतरम आमिर कुरैशी हमें ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करते हैं। और मियां हबीब साहब हमारे साथ होंगे, सीनियर सहाफी और तज्जियाकार हैं। हबीब साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ज़ियाउल हक के दौर के बारे में जितने मुंह उतनी बातें, कुछ लोग उसे हीरो करार देते हैं, कुछ लोग उसे विलन करार देते हैं, लेकिन क्या यह बात हकीकत है कि उस ज़ियाउल हक का आज भी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर असर और रसूख बरकरार है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। ज़ियाउल हक वाहिद डिक्टेटर था जो 11 साल के बाद भी उस आखिरी वक्त तक उसकी जो है मामलात पर गिरफ्त थी और लोग उसके साथ थे। ये उसकी कामयाबी थी। उसने मज़हब को हर तरीके से एक्सप्लॉइट किया। बहुत सारी बातें हैं, खैर उसके नाकदीन भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन असल बात जो जिस तरफ आपने इशारा किया कि आज भी क्या वो मौजूद है, तो मेरा ख्याल है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो खसूसी तौर पर उनकी ईजाद थी और आज सियासत में मुस्लिम लीग नून का एक बहुत बड़ा मुकाम है। यकीनी तौर पर वो मुल्क की एक बहुत बड़ी सियासी जमात है। उन्होंने जिस तरह भुट्टो का एक नज़रिया था, इसी तरह ज़ियाउल हक का एक नज़रिया था और उन्होंने दाएं जानब की सियासत को और उन्होंने उसको मजहबी रंग जो है वो उनकी सियासत पर गालिब रहा और वो आज भी दो धड़ों में सियासत तकसीम है पाकिस्तान की। एक अगर नवाज शरीफ साहब ज़ियाउल हक की ईजाद थी तो फिर ऐसा क्या हुआ कि नवाज शरीफ साहब का रवैया दिन ब दिन जो है जमहूरी होता गया? क्योंकि सियासतदानों को और हालात और वाक़यात, पाकिस्तान में मेरा नहीं ख्याल नज़रियाती सियासत होती है, पाकिस्तान में मफादाती सियासत होती है और हर सियासतदान जो है वो वक़्त और हालात के मुताबिक अपना बयानिया भी बदलता है, अपने नज़रियात भी बदलता है और बल्कि अपनी शक्ल सूरत भी बदल लेता है। तो मियां नवाज शरीफ वक़्त के साथ साथ ढलते गए और जो उन्हें बेहतर लगा, जिस तरफ उन्होंने जाना था वही उन्होंने बयानिया इख्तियार करते रहे और आखिरकार वो एक, मैं समझता हूँ कि अवाम में अपना एक बहुत अच्छा वोटर बनाने में कामयाब रही है। मैं मियां हबीब साहब वापस आपके पास आता हूं। राना अरशद साहब, अगस्त 1996 की बात है। अक्सर ये वाकया हामिद मीर साहब कोट किया करते हैं कि उन्हें मियां नवाज शरीफ ने बुलाया, उनके कुछ सहाफ़ी दोस्तों को भी बुलाया जिनमें मोहम्मद मालिक भी शामिल थे और उनसे कहा कि आप जो है बेनज़ीर भुट्टो की गवर्नमेंट अनकरीब जाने वाली है तो आपने हमारा साथ देना है। हम बड़े हैरान हुए कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इतनी जल्दी उनकी गवर्नमेंट चली जाए और फिर देखा गया कि सितंबर के अंदर मीर मुर्तज़ा भुट्टो का कत्ल हुआ और 3 नवंबर 1996 को फारूक लगारी साहब ने बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत की बिसात उलट दी। तो आज जो मियां नवाज शरीफ साहब का शिकवा है कि उनके खिलाफ मुक्तदर कुव्वतें इकट्ठी हो चुकी हैं, खुद माजी में भी तो मियां नवाज शरीफ साहब यही करते रहे ना, जिसका आज आप लोग शिकवा कर रहे हैं। ये जो पॉलिटिक्स है इसकी बुनियाद आप लोगों ने रखी थी ना इस मुल्क में। राना साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवैस इकबाल साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी फ़हम फ़रासत पर आपको दाद देता हूँ। और जिस तरह मियां हबीब साहब ने मैं समझता हूँ कि माजी पर रोशनी डाली, बिल्कुल हक़ाइक़ अवाम के सामने गवाह हैं। लेकिन कितनी देर के बाद 1985 वाले इलेक्शन आज़ाद होते हैं और मियां हबीब साहब माशाल्लाह खुद उन इलेक्शन को देखते हैं और उस इलेक्शन के नतीजा में बिल्कुल
محمد خان جنیجو صاحب ملک کے پرائم منسٹر بنتے ہیں, میاں نواز شریف صاحب ملک کے چیف منسٹر بنتے ہیں, اور مسلم لیگ کی میں سمجھتا ہوں ری آرگنائزیشن یا اس کے بعد سر نو مرتب کرنا, مسلم لیگ تو تھی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک انڈیپینڈنٹ ہی الیکشن جنرل ضیاء صاحب نے کروایا تھا, لیکن ڈے بائی ڈے محمد خان جنیجو صاحب کو لایا گیا, لیکن محمد خان جنیجو صاحب کو پھر فارغ بھی کر دیا گیا. دیکھنا وہ حالات تلخ ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ 90 میں میاں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بنتے ہیں, پھر 2.5 سال بعد ہمیں فارغ کر دیا جاتا ہے. اگر آپ کا جو الفاظ ہیں اگر میں اسی طرف چلا جاؤں جو آپ نے بات کی جنرل صاحب کی, تو پھر تو ایک کنٹینیوٹی ہونی چاہیے تھی نا. پھر جو درمیان میں میاں نواز شریف صاحب فرسٹ ٹائم پرائم منسٹر بنتے ہیں تو 2.5 سال بعد واپس نہیں جانے چاہیے تھے, اور وہ ہم گئے, اس کے بعد پیو پارٹی آتی ہے, بالکل ہم نے بھی احتجاج کیا, اور 96 کے بعد وہ بھی چلے گئے. مائی پوائنٹ از کہ 2.5 سال کے ہمارے 2 ٹنور ہوئے, اور پیو پارٹی کی گورنمنٹ کسی اور نے نہیں ڈیزالو یا ختم کی تھی, ان کے صدر فاروق لغاری صاحب نے اناؤنسمنٹ کی تھی, جو کہ ایک لمحہ فکریہ تھا. اگست 1996 میں میاں نواز شریف کو پتہ چل چکا تھا پہلے سے. نہیں, میں عرض کرنا چاہتا ہوں آج بھی جیسے آج کے حالات ہیں, جو پرویز الہی صاحب نے بات کی کہ جب 2007 میں وہ گورنمنٹ میں تھے اور ان کے ایم این اے ایم پیز کو کسی نئی پارٹی میں دھکیلا جا رہا تھا, یعنی پی ٹی آئی میں بھیجا جا رہا تھا, اور انہوں نے شکوہ کیا کیانی صاحب سے, تو کیانی صاحب نے سینئر سربراہ جو ایک ونگ کے تھے ان کو بلایا کہ یار یہ مناسب نہیں ہے, آپ نہ کریں. دیکھنا یہ تو طریق گواہ ہے. اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں, ہم عوام کے لیے, جمہوریت کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ عقل کل کوئی بھی نہیں ہوتا, انسان میں خامیاں ہوتی ہیں, لیکن ہم نے کوشش کی ہے, ہم نے مساق جمہوریت پر ایک تو کیا تھا کہ جس کو عام مینڈیٹ دے وہ 5 سال کرے. ایک چھوٹی سی بات پھر میں عامر قریشی صاحب کو بھی شامل گفتگو کروں گا. رانا صاحب کہ جس راستے پر میاں محمد نواز شریف صاحب چل کر اقتدار کی منزل تک پہنچے, اگر فرض کر لیجئے اسی راستے پر چل کر عمران خان صاحب اقتدار کی منزل پر پہنچے ہیں, تو کون غلط تھا, نواز شریف صاحب یا عمران خان صاحب؟ نہیں, میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, جب 1985 کی آزاد الیکشن ہوئے اور اس کے بعد جن کے پاس میجارٹی تھی وہ گورنمنٹ میں آئے, اور 88 میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ گورنمنٹ جیسے بھی حالات آئے ختم ہوئی, جو کچھ بھی ہوا. اور جو میں آپ کی طرف جاؤں تو پھر تو محترمہ فاطمہ جناح تو بانی پاکستان کی سسٹر تھی نا, وہ تو صدارت کے الیکشن پر آئی, ان پر بھی الزامات لگے, ان کو بھی معاف نہیں کیا گیا. عامر قریشی صاحب, مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ اس وقت بلاول بھٹو زرداری آپ لوگوں کی حکومت کو سلیکٹڈ حکومت قرار دیتے ہیں, نون لیگ بھی اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمیں کم از کم نظریاتی طور پر یا الفاظ کی حد تک کھڑی نظر آتی ہے. ایسے میں آپ کے سب سے بڑے صوبے پنجاب کے چیف ایگزیکٹو وزیر اعلیٰ پنجاب کے اوپر خود انہی کا ڈی جی ایکسائز نیب میں اگر وعدہ معاف گواہ بن جائے, اور وہ بھی شراب کے لائسنس کے معاملے میں, تو پھر تو انگلیاں مزید اٹھتی ہیں نا عامر قریشی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسے بھی گزارش یہ ہے کہ ابھی جو میاں حبیب صاحب نے فرمایا اور رانا صاحب نے جو ابھی 15 منٹ کی پوری تمہید اپنی پارٹی کے لیے باندھی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایک چھوٹا سا فکرہ ہے, میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو. ٹھیک ہے جی, یہ 82 سے شروع کر لیں. پہلے تو جو انہوں نے باتیں کی ان کے جواب دیتا ہوں نا. جب آپ نے میرا جواب ہی دیا, پھر آپ کا بالکل جی بالکل, بس مجھے جواب دینا. جب میاں نواز شریف صاحب کو لایا گیا اور وزیر خزانہ بنایا گیا, اور اس وقت یہ ضیاء الحق صاحب کو کیا کہتے تھے, یہ ضیاء الحق کو ڈیڈی کہتے تھے, ساری دنیا کو پتا ہے. یہ آپ مکس کر رہے ہیں, یہ ذوالفقار علی بھٹو نہیں سر, ضیاء الحق کو میاں نواز نہیں مؤدب ہوا کرتے تھے. نہیں مؤدب نہیں سر, تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے. یہ سر حبیب صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں نا, بھٹو کے بارے میں؟ جی ہاں, ذوالفقار علی بھٹو صاحب, ایوب خان, نواز شریف کا جو رویہ تھا, سر وہ بہت ساری باتیں ہیں اس میں بھی آپ دیکھیں. اس کے بعد ان کا چیف منسٹر بننا, اس کے بعد ان کا پرائم منسٹر بننا, وہ باتیں لوگوں سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. ان کی جو پوری جماعت بنی ہے وہ تو بنی ہی اسٹیبلشمنٹ کی نرسری میں تیار ہو کے یہ پودا پروان چڑھا اور ایک جس کو کہتے ہیں نا درخت بننے کی کوشش کی. الزام کا سامنا آپ کو ہے
سر وہ میں اس پہ بھی آپ کو جواب دیتا ہوں نا. انہوں نے 35 سال یا 40 سال, آپ 1980-82 سے لے کے تو انہوں نے 2018 تک پنجاب میں یا کسی نہ کسی طرح, کبھی یہ کہتے ہیں جی ہم 2.5 سال کے لیے رہے, کبھی یہ کہتے ہیں ہم 3 سال کے لیے رہے, لیکن آپ دیکھیں کہ پاکستان جہاں 12 کروڑ کی عوام پنجاب کی ہے, جو سب سے زیادہ بڑا صوبہ ہے آبادی کے لحاظ سے, وہاں پہ یہ آلموسٹ انہی کی حکومت رہی ہے کسی نہ کسی طرح. اسی الزام کا سامنا, ٹھیک ہے جی, نہیں میں اس کا بالکل آپ کو جواب دے رہا ہوں, بالکل دیتا ہوں. یہ آج ہمیں جو مینڈیٹ ملا ہے, یہ لوگوں نے ان سے تنگ آ گئے تھے, آوازار ہو گئے تھے, بیزار ہو گئے تھے پچھلے 37-38 سالوں کی سیاست سے کہ جی ہمارے ساتھ کیا کیا ہے انہوں نے, اور باریاں یہ دونوں جماعتیں سستی چینی سے بیزار ہو گئے تھے, سستے آٹے سے بیزار ہو گئے. وہ گزارش یہ ہے کہ وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے, اس پہ بھی ڈیبیٹ کر لیتے ہیں. یہ ماضی تھا, بڑا اچھا آپ نے ایکسپلین کیا, لیکن یہ جو عثمان بزدار صاحب کے اوپر خود میں وہ بھی بتاتا ہوں. اچھا یہ 2.5 سال بعد ان کی حکومت پتہ کیوں جاتی ہے, اس کو تھوڑا سا میں کلیریفائی اس میں کرنا چاہ رہا تھا. میاں نواز شریف صاحب کا نا بڑا عجیب قسم کا سٹائل ہے, جب یہ کوئی ان کو 6-8 مہینے ہو جاتے ہیں نا گورنمنٹ میں, تو یہ سب کے ساتھ ان کا بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہر ایک کو آنکھیں دکھانا شروع ہو جاتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ میں ہر ایک سے کیا مراد آپ سمجھتے ہیں, ہر ادارے کے ساتھ ہر جگہ پہ ان کا ٹکراؤ شروع ہو جاتا ہے. نہیں, جو ہر ایک جو ادارہ ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر کا ماتحت ہوتا ہے, پرائم منسٹر کی لیکن سر یہ اس کو اپنا پرسنل ملازم سمجھنا شروع کر دیتے ہیں ہر جگہ پہ. یہ ایسا نہیں سمجھتے کہ جی اداروں کا نا ایک معیار ہے, آپ نے اس کے مطابق اس کی ڈومین میں رہ کے ان کو کام کرنا ہے. آپ کسی کو, آپ یہاں اسٹوڈیو میں بیٹھے کسی کو آپ آفیشیل کام تو کہہ سکتے ہیں, لیکن پرسنل باتوں پہ نہاری نہیں منگوا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. تو جب یہ اس بات پہ جاتے ہیں تو میرا خیال ہے عثمان بزدار صاحب کی بات کا جواب دے. رانا صاحب آپ کو پورا ٹائم دوں گا. جی. اچھا, عثمان بزدار صاحب کو جو نیب نے آج بلوایا, آج انہوں نے کوئی جواب بھی اس میں کیے, اور ان کو ایز اے گواہ بلوایا گیا, اور ان کو پوچھا گیا ان سے کہ جی یہ کیا چیزیں ہیں. دیکھیں سی ایم ہاؤس میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں جو سی ایم تک شاید پہنچتی ہیں, نیچے سے کلیئر ہوتی ہیں, کچھ اس طرح کا میکانزم ہے. ہم نے ان کی طرح نہیں کیا کہ سی ایم صاحب پیش ہونے جا رہے ہیں تو وہاں پہ ہمارا کوئی 200-400-500 ورکر اکٹھا ہو, جو انہوں نے تماشا اس دن مریم بی بی نے لگایا ہے. دیکھیں آپ نہیں وہ اس پر ہم پوری بات کریں گے. عامر قریشی صاحب مجھے یہ بتائیں گے, ڈی جی ایکسائز ابھی تو کچھ چیزیں میرے خیال سامنے نہیں بیان ہے, وہ وعدہ معاف نبا بن گئے. میرا خیال ہے کہ ہمیں انتظار کرنا چاہیے چیزوں کا. یہ قبل از وقت ہے, یہ ساری باتیں قبل از وقت ہے. جو چیزیں ہوں گی ہم فیس کرنے کو بھی تیار ہیں, لیکن میں بڑا وثوق سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سی ایم صاحب اس کسی معاملے میں دور دور تک ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا, میاں حبیب صاحب, پاکستان تحریک انصاف اس وعدے کے ساتھ برسر اقتدار آئی تھی یا لائی گئی تھی, یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن 2 سال ہو گئے ہیں آج عمران خان صاحب کو پاکستان کا وزیر اعظم منتخب ہوئے. بار بار ان کا الیکشن کمپین کے دوران یہ وعدہ تھا کہ میری جماعت کا نام ہی انصاف ہے, میں انصاف کروں گا. تو ہم نے جب دیکھا کہ عید کی چھٹیوں میں پورے پاکستان کے سیاحتی مقامات بند تھے, تو ایک فیملی کے لیے نتھیا گلی کھلا تھا. میاں حبیب صاحب, یہ انصاف ہے؟ نہیں, سارے تمام سیاحتی مقامات کھلے تھے. میں خود گلگت بلتستان سے آیا ہوں. عید کی چھٹیوں میں آفیشیلی یہ مقامات بند تھے. آپ عید الفطر کی بات کر رہے ہیں, عید الاضحیٰ کی بات کر رہا ہوں. عید الاضحیٰ میں بھی آفیشیلی یہ تمام مقامات 14 اگست پر تھے. لیکن بات یہ ہے کہ چونکہ میں کوئی پارٹی کا ترجمان نہیں ہوں, اس لیے میں ایک صحافی کے حیثیت سے دیکھیں بات سنیں اس طرح. تو ان کا میرا خیال نتھیا گلی میں گھر ہے, تو ان کو اپنے نہیں, وہ گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا میں مقیم تھے. چلیں بہرحال اس بارے میں, چونکہ یہ سوال ہی آپ کا بہت نجی سا ان کی زندگی کے حوالے سے, آپ پورے پاکستانیوں کے اوپر ایک قانون اپلائی کرتے ہیں کہ آپ لوگ سیاحتی مقامات پر نہیں جا سکتے. کیا پرائم منسٹر اس طرح پھر جو ہے وہ تو اسلام آباد سے اس کو باہر جانا ہی نہیں چاہیے, اس کو ایوان وزیر اعظم سے باہر نہیں نکلنا چاہیے, کیونکہ کرونا وائرس کے حوالے سے جس ایس او پی کا اطلاق بقیہ پاکستان کے شہریوں پر ہوتا ہے اس کا پرائم منسٹر کے اوپر نہیں ہوتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ آپ کریڈٹ دیں. ہمیں نا احساس کمتری کا شکار لوگ ہیں ہم, کہ پاکستان پر اللہ تعالیٰ نے کرم نوازی کی اور کرونا وائرس کو ہم نے جو ہے قابو میں لائے. اور دیکھیں خیال میں ڈبل سٹینڈرڈز ہیں, ڈبل سٹینڈرڈز اپنی جگہ پہ ہوں گے. یار مجھے اس بارے سے کوئی نہیں, چونکہ رانا ارشد صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈز؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈ بھی ہے, یہ کھلا تضاد بھی ہے, اور یہ آئینی لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ اس ووٹ کی وائلیشن بھی ہے.
اس اوتھ کی وائلیشن ہے جو بطور MNA اور اس کے بعد بطور پرائم منسٹر لیا اور اٹھایا گیا. اور میں عرض کرنا چاہتا ہوں ہمیں تانے دینے والے تھوڑا سا گریبان اور شیشے میں اپنا چہرہ دیکھیں کہ وہ پرویز الہی صاحب الحمدللہ زندہ ہیں. انہوں نے ایک ریٹائرڈ جنرل پاشا کا نام لیا کہ ہمارے MNA MPs کو زبردستی دھکیلا جا رہا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر خان صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ سیاست سے ریزائن کر دیتے یا اس کا جواب دیتے یا قوم کو بتاتے کہ ہم ڈرائی کلین حمام کی پیداوار ہیں. یہ ان کا اتحادی کہہ رہا ہے, موجودہ گورنمنٹ کا اتحادی کہہ رہا ہے, ہم نہیں کہہ رہے. اور اس کے بعد اختر مہنگل صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں میں مبارکباد اس کو اس وقت ان کو دوں گا جب یہ ہمارے ساتھ وعدے کریں گے کہ 2 سال پورے ہو گئے, وعدے پورے نہیں کر سکے. ہاں انہوں نے کہا تھا کہ 100 دن کے اندر اندر جنوبی پنجاب اور ہماری ڈائریکشن, تو وہ جنوبی پنجاب تو بن گیا خواہ میں. یہ بڑا اور اس سے بڑا دھوکہ عوام کو کوئی یہ بڑا اہم نکتہ ہے. عامر قریشی صاحب, اگر اپوزیشن آپ پر تنقید کرے, پیپلز پارٹی آپ پر تنقید کرے, نون لیگ آپ پر تنقید کرے, چلے وہ سمجھ بھی آتی ہے کہ وہ ایک فطری اختلاف ہے, لیکن جب آپ کے خود اتحادی پرویز الہی صاحب, اختر مینگل صاحب وہ ساری باتیں کرے جو یہ لوگ کر رہے ہیں, تو پھر آپ لوگ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ اویس بھائی گزارش یہ ہے کہ ان کی وہ بالکل ہمارے اتحادی ہیں, ہمارے ساتھ ہیں, ہم گورنمنٹ میں بھی سارے لوگ اکٹھے بیٹھے ہیں. اب ان کی جماعت کا کوئی نمائندہ بیٹھا ہو تو شاید وہ بہتر اس کو بیان کر سکے. ہر جماعت کی ایک اپنی ڈائمینشنز ہیں, ان کو اسی کے اکارڈنگلی انہوں نے بولنا ہے. اتحادی ہونا اور ہماری جماعت میں ہونا وہ دونوں مختلف چیزیں ہیں. وہ ظاہر ہے کہ جو اسپیکر صاحب ہیں ان کا ایک اپنا, آپ کے جماعت کے جو بانی تھے جس میں جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین تھے, یاد ہوگا آپ کو, حامد خان صاحب تھے, وہ بھی آپ کو یاد ہوں گے, وہ بھی یہی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ہر بندے کا, میں آپ کو پہلے ہی عرض کیا ہے کہ ایک اپنا بیانی ہے. آج بھی ہماری جو جماعت ہے بالکل انصاف کے اوپر کھڑی ہے, اور نہ ہی کوئی ایسا, یہ صرف الزام تراشی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. انہوں نے جو پچھلے 37-38 سال کیا, وہ آج وہ کسی نہ کسی طرح اس کو یہ جن کے ساتھ مل کر انہوں نے کرپشن کی, ان کو آپ لوگوں نے اپنے ساتھ ملا لیا. نہیں, ہم نے دیکھنا کس کے ساتھ ملا کے ہم نے, آپ نے افضل چند صاحب کو اپنے ساتھ ملا لیا, آپ نے حفیظ پاٹل. دیکھیں بات ہوتی ہے, لوگ آتے ہیں تو کسی جماعت کے نظریے پہ آتے ہیں. وہ لوگ آئے ہیں تو ہماری جماعت کے نظریے پہ آئے ہیں, ہم نے ان کو ویلکم کیا. ایوب صاحب کا کیا نظریہ ہے؟ کبھی وہ سائیکل پر بیٹھے ہوتے ہیں, کبھی وہ شیر کا شکار. دیکھیں وہ میں تو پہلے آپ کو بتایا, ہر بندہ اپنے بیان بھی کر سکتا ہے, لیکن اگر دیکھیں یہ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا, یہاں کوئی بندہ آپ یا رانا صاحب پاور پالیٹکس نہیں ہے. رانا صاحب اگر آج اپنا پچھلا سارا ماضی ختم کر کے ساری چیزیں چھوڑ کے آئیں گے تو ہم ان کو ویلکم کہیں گے, باہیں کھلی ہیں, گلے میں ملیں گے ان کے ساتھ. یہ ایسا سیاسی جماعتوں میں ایسا نہیں ہوتا کہ اگر کوئی بندہ اپنا نظریہ دے, وہ سارے کرپٹ لوگ تھے. کرپٹ والی بات نہیں ہے, کرپٹ والی بات نہیں ہے. جو بندہ پاکستان تحریک انصاف میں آیا ہے وہ ہمارے نظریے کے اوپر آیا ہے, وہ ہماری شرائط کے اوپر آیا ہے, اور اس نے اسی طرح انشاءاللہ وہ پرفارم بھی اسی طرح کر رہا ہے. کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. یہ جو نظریہ ہے عامر قریشی صاحب کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں نظریے کی بنیاد پر شامل ہوا ہے. دیکھیں اس سے کوئی پرابلم ہوگی نا, اب یہ تو کسی کو بات کرتے ہوئے میری ذرا سن لو, کہتے ہیں یہ لوگ نا گریں گے پاکستان تحریک انصاف میں. پتہ نہیں اس محفل میں رانا صاحب موجود تھے کہ نہیں, جس کو یہ کوٹ کر رہے ہیں, یا ان کے پاس وہ پہنچی یا نہ پہنچی, وہ کیا معاملہ تھا. لیکن میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو پاکستان کی سیاست ہے اور اس کا کلچر ہے, لوگ اپنا فیوچر دیکھتے ہیں. آپ لوگ کلچر ختم ہو گیا نا, لوگ اپنا دیکھیں, جو اچھے لوگ ہیں, صاف ستھرے لوگ ہیں, وہ اپنا فیوچر دیکھتے ہیں, اور جو پرفارم کر سکتے ہیں سیاسی لوگ. رانا صاحب سر میں یہ عرض کروں گا, 22 سال عمران خان صاحب نے انصاف کے نام پہ اتنی محنت کی کہ ان کے پاس چیف منسٹر کا کینڈیڈیٹ نہیں تھا, پھر ہمارا پرانا ٹکٹ ہولڈر عثمان بزدار کو لے آئے. یہ ہے ان کا کمال, اور یہ ہے ان کا پارٹی کے اندر انصاف, کہ جو حامد خان تھے, جو جسٹس وجیہ الدین تھے, جو ایڈمرل جوید اقبال تھے, جو عمر چیمہ تھے, وہ آج کہاں پہ ہیں. اور پھر گورنر کا بھی کچھ نہیں ملا, اور جس پر بہتان لگاتے تھے غلام صبر صاحب کو لے گئے, پھر افضل چاند کو لے گئے, پھر راجہ ریاض کو لے گئے. پھر میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر بابر اعوان کو پارٹی میں تھا تو وہ نندی پور پروجیکٹ کا سب سے بڑا ڈیفالٹر تھا. 38 آپ لوگوں سسٹم 25 جولائی کو RTI سسٹم
लस्सी पी के अपनी नींद ना सोता। आपने भी तो मैं 2013 में रात 10 मैं बजे देखता फतह का इनके ऐलान पास कर दिया सीटें था। और इनके पास तो सर, आपने 25 भी सीटें थी, 2013 में रात 10 25 बजे फतह का ऐलान कर दिया था। 25 सीटें थी और आवाम को इससे बड़ा और धोखा क्या दिया जा सकता है कि आज आपका जो ग्रोथ रेट 5.8 था वो नेगेटिव पर आ गया। जो चने की दाल 65 रुपए थी आज 180 पे आ गई। ये है इनका कमाल। आज प्रोग्राम किया एक टीवी चैनल ने, जो अदरक है वो 550 से 600 रुपए किलो हो चुका है और टमाटर ईद गुजर गई जो 25-20 रुपए किलो था आज भी 100 रुपए किलो है और चीनी 50 रुपए किलो थी जो 100 रुपए आ गया। अब तहकीकात के बाद क्योंकि तरीन साहब स्पेशल जहाज पर लंदन भेज दिए गए की बात और राणा साहब उस शुगर कमीशन को सिंध हाईकोर्ट ने नल एंड वॉइड कर दिया है। अब मामला बैक से वहीं आ गया जहां पर शुरू हुआ था। सर मैं ये करना चाहता हूं, आज गरीब किधर जाए? आज चीनी 105 रुपए की हो चुकी है, जो डालडा या घी 120-25 रुपए का किलो था वो 270 रुपए का किलो हो गया। सब ये बात ठीक है। और चक्की का आटा 72 रुपए किलो, 72 रुपए आए हुए हैं। 805 रुपए का जो 20 किलो का थैला था इस वक्त 1300 रुपए तक में फरोख्त हो रहा है इस शहर में। मियां साहब हाँ नहीं, इसमें तो कोई शक और शुबे वाली बात नहीं है, या हकीकत को तो नहीं जुटलाया जा सकता वाकई। वैसे आमिर कुरैशी साहब इसको आप अपनी नाकामी आटा महंगा हुआ नहीं, मेरी बात नहीं, या तो मुझे मियां साहब एक सेकंड, सिर्फ एक जुमला। जी आमिर साहब। नहीं, बिल्कुल इसमें नाकामी वाली ऐसी कोई बात चलिए मैं वापस आपके पास आता हूं मियां साहब। अच्छा, तो देखें कि यहाँ इस मुल्क में ना मेरा ख्याल है माफिया का राज है और ये तहरीक इंसाफ जो है ना बुरी तरह नाकाम हो गई है माफिया को कंट्रोल करने में। जिसका दिल चाहता है जो मर्जी करता है, पेट्रोल छुपा लेता है। जो हर एक ने साबित हुआ है कि जब पेट्रोल जो है वो उसकी कीमत कम थी तो वो नायाब था, जब कीमतें बढ़ी तो वो अवेलेबल था, उसी वक्त बाहर निकल आया। फिर आटा चीनी का माफिया, सियासी माफिया, कब्जा माफिया, सारे यहाँ माफिया की हुकूमत। और माफ कीजिएगा, यहाँ जो पाकिस्तान का सियासी निजाम है ना, यहाँ हलकों पर भी तसल्लत है लोगों के। हर बंदे ने अपने अपने हलके पे कब्जा कर रखा है और वहां घुसना कोई आसान काम नहीं है। पाकिस्तान का सियासी निजाम ही ओवर हालिंग मांगता है और ये इसीलिए तहरीक इंसाफ जो है इसी नारे पे आई थी। एक तो इन्होंने कहा था कि जी हम जो है वो इख्तिसाब करेंगे और मुल्क से लूटी हुई दौलत जो है वापस लेके आएंगे। बुरी तरह उसमें नाकाम हुए हैं। लोगों को इससे कोई सरोकार नहीं कि मुलजम कैसे हैं, कौन है और कितने बाअसर हैं और वो पाकिस्तान का जस्टिस सिस्टम कैसा है। आपको जस्टिस सिस्टम तब्दील करना चाहिए। आपको लोगों से लूटी हुई दौलत वापस देनी चाहिए। लोग इसका तकाजा करते हैं और अप्रैल में आपको हाथ डालना पड़ेगा, वरना जो है वो अवाम में जब आप जाएंगे लोग पूछेंगे आपसे। साहब, मार्च अप्रैल में जब गंदम की कटाई हो रही थी, आप लोगों ने बारदाना किसानों में तकसीम किया। आप लोगों के सीनियर वजीर खुराक साहब ने, वजीर आला पंजाब साहब ने मीडिया पर यह कहा कि हमने रिकॉर्ड बाइंग की है और 45 लाख मैट्रिक टन बाइंग की है। मुझे ये बताइएगा, ये रिकॉर्ड बाइंग करके ये कहां गई ये सारी? क्योंकि इस वक्त जो 805 रुपए आप लोगों का रेट था सिर्फ 47 दिन पहले, अब वो आटा 1200-1300 रुपए तक पहुंच गया। आमिर साहब नहीं, वैसे भी देखिए कंट्रोल रेट तो यही है जो जिस पे आपका कंट्रोल नहीं है। नहीं, कंट्रोल क्यों नहीं है सर? कहां? देखिए अभी जैसे बताया ना अभी मियां साहब ने कि हर माहौल में, हर दौर में, हर अदवार में ये माफियाज होते रहे हैं और इस वक्त भी मौजूद है। मैं इससे आपकी इस बात से बिल्कुल डिसएग्री नहीं करता, लेकिन ये इतने मजबूत और परवान चढ़ चुके हैं कि एक तरफ से पकड़ते हैं दूसरी तरफ निकलते हैं। लेकिन अब चीज़ों को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा रहा है और मेरा ख्याल है कि अब मार्केट कमेटियां भी काफ़ी एक्टिव है, लोग भी एक्टिव है और अब मेरा नहीं ख्याल कि शायद कोई कंट्रोल रेट से ऊपर करने की। आटे का थैला आपको पता है लाहौर में कितने का बिक रहा है? मेरा ख्याल कंट्रोल रेट उसका 850 रुपए, 870 रुपए, 870 रुपए। और आपको पता बिक कितने का रहा है? 1100। मेरा ख्याल है शायद ऐसा हो और उसके अगेंस्ट मेरी सुने ना, उसके अगेंस्ट हमारे एसी और सारे लोग भी है। जो बंदा इस तरह करता है उसको जुर्माने भी किए जा रहे हैं मौके के ऊपर और चीजों को कंट्रोल किया जा रहा है। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि हर चीज को खुला छोड़ा हुआ है, बिल्कुल ऐसा नहीं। मुझे वाकई दोबारा ये जानना है कि आप जब ये सब कुछ कहते हैं कि बिल्कुल ऐसा नहीं है, तो आप लोगों के हल्के के लोग या आपको कोई शिकायत मेरे हल्के में तो 870 का मिल रहा है। आज आपको ले चले आप मुझे प्रोग्राम के बाद चलते हैं, लेकिन मेरे हल्के में चलते हैं आपको 870 रुपए। छोटी सी ब्रेक लेनी है आमिर, और नाज़िर जब आप वापस आएंगे तो राना अरशद साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि नून लीग मुस्तकबिल में किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टफ टाइम देने का इरादा रखती है। इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में। राना अरशद साहब, ये बताइएगा कि पिछले दिनों मरियम नवाज ने एक बहुत तवील अरसे के बाद अपनी खामोशी तोड़ी, अपने ट्विटर अकाउंट की डीपी चेंज की। ऐसी क्या मजबूरी थी जिसने मरियम नवाज को इतने अरसे खामोश रखा, और अब ऐसी क्या दिलचस्पी है कि मरियम नवाज दोबारा से हमें मुतहर्रिक होती, तनकीद करती हुकूमत पर, इदारों पर नजर आ रही हैं? वैसे इकबाल साहब, मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मरियम बीबी मरकज़ मुस्लिम लीग की नायब सदर हैं। जब ज़रूरत होती है वो मीटिंग्स भी अटेंड करती हैं, और ज़ाहिर है एक डिसिप्लिन है, और क्योंकि हमारी पार्टी के सरबराह मियां नवाज साहब हैं, उसके बाद शहबाज साहब सदर हैं, शाहज़दा खान अब्बासी, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, सो एंड सो सारे मेंबर्स हैं। इशू ये है कि उस दिन तो नायब ने बुलाया था ना, और उन्हीं असासा जात में बुलाया था जो पनामा के केस में डिस्कस भी हो चुके थे, जिसकी सजा भी हो चुकी थी। कारकुनों को बुलाया था या मरियम नवाज को? जी, मरियम नवाज साहबा को बुलाया था। और क्योंकि इतने सारे लोगों को साथ ले जाने की इसलिए कि अब हर चीज की लिमिट होती है ना, जुल्म फिर जुल्म फिर जुल्म। तो आपका जो मजहब है ना इस्लाम, जब हम कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं तो हमारे अल्लाह अल्लाह के रसूल का जब आप नैब ऑफिस के सामने डट जाए, एम्बुलेंसों को रोकते हैं तो ये जुल्म नहीं है? मैं समझता हूँ जालिम वो के अंदर आपका को रोकते हैं, ये जुल्म नहीं है? उस पर लानत जिसने रोका, उस पर लानत जिसने रोका। मैं एक बड़ा पॉलिटिकल वर्कर हूँ, किसी का रास्ता रोकना, किसी राहगीर पर जुल्म करना या आवाज भी कसना, मैं समझता हूँ वो ज्यादती है, वो मैं करूं या कोई और करे। लेकिन इशू ये है कि सुबह से 5 किलोमीटर से रुकावटें पैदा करने की कोई जरूरत थी? ये बात सही है। खुदा ना खास्ता, आज भी खुदा ना खास्ता कोई मकबूजा कश्मीर से हमलावर तो नहीं हो रहे थे। खुदा ना खास्ता कोई एपीएस स्कूल पर जो हमलावर हुए थे, जब हमारे बच्चों को शहीद किया, उनका तो रास्ता रोक ना सके, और हमारे सैकड़ों बच्चे शहीद हो गए, हमारे रास्ते रोके गए। राना सनाउल्लाह खान और हम ठोकर निहाल देख से पैदल आगे भेजा गया। और उसके बाद ये हुआ कि जब मरियम बीबी की एक गाड़ी आई तो दूसरी गाड़ी को रोक लिया गया। ये बात ठीक है, वहां पर कैमरे आमिर साहब से जवाब ले। आधा मिनट। अब इशू ये है कि मियां नवाज साहब वाली जो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, उसकी स्क्रीन टूटी, हमारे सामने टूटी, वो पत्थर से नहीं टूट सकती। ये एक सवालिया निशान है इस इंसाफ देने वाली हुकूमत और रियासत मदीना का नाम लेने वाले स्टेट। हर एक की मां जैसी हैसियत रखती है, इंसाफ मुहैया करना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, और वो पुलिस वाले पथराव कर रहे हैं। फिर वो जिस बेहुरमती के साथ खवातीन को डंडे मारे गए, और फिर जिस तरह 60 लोगों को गिरफ्तार, हमारे 80 लोग जख्मी हुए। और कैसी पुलिस है कि पत्थर भी अगर हम मारे तो वो जख्मी नहीं हो रहे, जख्मी भी हमारे हो रहे हैं। और उसके बाद पकड़ के ले गए। राना तनवीर साहब पे झूठा नाम आया, और राना तनवीर असेंबली में मौजूद थे, कौमी असेंबली में तकरीर कर रहे थे, स्पीकर के साथ मीटिंग में मौजूद थे, उनको भी मौके पर डाल दिया। ये है इंसाफ। हमने 126 दिन के धरने को कबूल किया, हमने तो एक लाठी भी नहीं बरसाई थी। ये जुल्म है। राना साहब, और पीटीआई कट दो जुल्म है। राना साहब, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मैं जुल्म है, जुल्म किया जा रहा है, और अल्लाह ताला की मखलूक के साथ जुल्म ज्यादा। तवक्कुफ कीजिएगा, सांस लीजिएगा। आमिर कुरैशी साहब कहते हैं कि पूरी देख चखने की जरूरत नहीं होती, एक प्लेट ही काफी होती है। राना तनवीर का नाम एफआईआर में शामिल करना, सुबह 5 बजे इर्द गिर्द के सारे इलाके को कॉर्डन ऑफ कर देना, आप लोगों से यही जमहूरी हक 2014 में अगर छीना गया होता तो आप लोग डी चौक तक ना पहुंच पाते। आमिर साहब, अच्छा वैस भाई, ये जो ना तरबियत होती है ना किसी इंसान की, उसके बड़े मजबूर करती है कि आप शलवारे जो हैं सुप्रीम कोर्ट की दीवार पे वो जो मेरी जरा गुजारिश सुन ले पूरी, जो तरबियत होती है, जो ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਨਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਗੁੱਟੀ ਦਿੰਨੇ ਆ, गुट्टी, सही बात। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਗੁੜਤੀ, ਉਹ बड़ा अफेक्ट करती है। अच्छा, ये जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं, ये लीड लेती हैं अपने वालिद साहब से, जो इनके वालिद साहब ने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया, वहां से ये चलती हैं। मुझे ये बताएं कि अगर मरियम नवाज शरीफ साहबा को 250 एकड़ के केस में नैब बुलाती है, तो ये क्या जरूरत है कि इनके पास सियासी वर्कर नहीं है, इनके पास सारे जो है ना वो मुलाजिम भर्ती किए हुए जाती। ये आपने शायद वो फुटेज देखी होगी कि जिस गाड़ी में ये पत्थर भर के लेके आए, क्या रियासत के खिलाफ इस तरह का कोई आप लोगों ने पता किया? आप लोगों ने पता किया तो गाड़ी किसके नाम थी? LZ6000 उसमें मेरा नाम गाड़ी इमरान खान न्याजी साहब की गाड़ी थी, और इनमें खबर की तरह हमला किया। ये हमने इंसाफ का तरफ देते हैं, कोई जुल्म कर रहे हैं, जालिम है,
اور عمران خان یہی صاحب نے آپ سن لیں، ظلم کیا ہے. میں کہہ رہا ہوں ظلم کیا ہے. یہ بات کر چکے ہیں. جی رانا صاحب آپ میرے قابل احترام ہیں, ہم جلسے میں نہیں بیٹھے, ٹاک شو میں بیٹھے, ہم مسجد میں نماز پڑھنے عامر صاحب بات سن لیں, عامر صاحب کی بات تو سن لیں. بڑے تحمل سے آپ کو کہہ رہے ہیں. اچھا بات یہ ہے کہ انہوں نے نا سیاسی ورکر بھرتی نہیں کیے, انہوں نے ملازم بھرتی کی ہیں. اچھا مریم نواز شریف صاحبہ کی گاڑی نکلتی ہے جاتی عمرہ سے, تو آپ ذرا وہاں دیکھیں, ان کے وہاں سے متعلقہ ایک ایم پی ہیں, وہ مرزا جوید صاحب ہیں, کچھ اور لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, تو جب تک ٹھوکر تک ان کی گاڑی نہیں پہنچتی تو وہ پتہ نہیں بیچارہ سارا کچھ بیچ کے اپنے ان پیسوں سے پھول ہی خرید لیتا ہے. اتنے کے پھول اس گاڑی کے اوپر بھی وہ نیب پیشی کے لیے جا رہی ہے, اسی کی گاڑی میں سے نکلتے ہیں. وہ کیا ضرورت ہے وہاں پتھر لانے کی, مجھے بتائیں. آپ کو کسی نے تھریٹ کیا تھا, آپ کے ورکرز کو کسی نے کہا تھا کہ آپ کے ساتھ یہ سلوک ہوگا, اور مجھے یہ بتائیں کہ ورکرز کے آنے کی ضرورت کیا ہے. ایک ملزم کو بلایا جاتا ہے کہ آپ 250 ایکڑ آپ نے کے اوپر آپ کا کیس ہے, آپ آئے, آپ ٹھیک ہے. آپ مجھے یاد پڑتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو دھرنا تھا اسلام آباد, اس کی سینکڑوں تصاویر اب بھی انٹرنیٹ پر اویلیبل ہیں, جس سر دھرنے میں پہنے لوگوں ڈنڈے ہاتھ میں پکڑ رکھے ہیں. دھرنے میں اور آپ کا کسی عدالت کے سامنے, نیب کے سامنے, کسی ایس ایچ او کے سامنے, کسی افسر کے سامنے پیش ہونا, ایسا کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے وہ ایسا دونوں مختلف چیزیں ہیں. کیونکہ نیب والے ہیلی کاپٹر کیس میں عمران خان صاحب کو نہیں پوچھتے, معلوم ہمارے وزیر اعلیٰ کو بلایا گیا, سی ایم صاحب اکیلے پیش ہوئے. عامر قریشی صاحب چیئرمین نیب کا بیان بتاؤں, وہ یاد ہوگا مجھے کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو اگر ہم گرفتار کر رہے لگے تو پھر حکومت کون چلائے گا. آج دیکھیں نا سی ایم پنجاب کو بلایا جاتا ہے, پنجاب کو بلایا جاتا ہے, ہمارے ایم ایل اے حاجی عامر صاحب کو بلایا جاتا ہے, دوسرے لوگوں کو بلایا جاتا ہے, سارے اکیلے پیش ہوتے ہیں. نیب بھی غلط, چیئرمین نیب بھی غلط کہہ رہے ہیں, سپریم کورٹ اور طرح کا آرگومنٹ میں بات چلی جاتی ہے نا. آج دیکھیں نا, میں آپ کو پہلے بھی گزارش کی ہے کہ سی ایم پنجاب صاحب زندہ مثال ہے کہ ایک ہفتہ پہلے ان کو بلایا گیا, وہ اکیلے پیش ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمارے ایم ایل اے کو بلایا جاتا ہے, ان کے پاس اتنی فین فالوئنگ نہیں ہے جتنی مریم نواز صاحب کے پاس ہے, صاحبہ کے پاس ہے. نہیں, ان کے میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ ان کے سیاسی ملازم, ان کے سیاسی ورکر نہیں ہے, ان کے پاس سیاسی ملازم ہے جن کو یہ کال کرتے ہیں کہ جی ہر ایم ایل اے ایم پی بات سن لے, ہر ایم پی ایم ایل اے کی, مجھے پتا ہے ہر ایم پی ایم ایل اے کی, آخری سینٹنس, ہر ایم پی ایم ایل اے کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے باشمول رانا صاحب کہ آپ نے 25-30 بندے لے کے سرکاری اساتذہ کی حاضریاں لگواتے ہیں وزیر اعظم کے جلسے میں. عامر قریشی صاحب میرے پاس باقاعدہ اس کے ثبوت موجود ہے, میں آپ کہیں گا یہ آپ پرانے ریکارڈوں کی بات کر رہے ہیں, ہمارے دور میں ایسا کچھ نہیں ہے, یا عامر قریشی یہ پٹواریوں کے حاضریوں کے دور میں چلتے رہے. میرا خیال ہے کہ بجائے یہ کہ کون غلط کہہ رہا ہے اور کون صحیح کہہ رہا ہے, پاکستان میں ماس وائے بڑکے مارنے کی اور بیان بازی کے پاکستان میں کوئی سیاست نہیں ہوتی. سیاست خدمت کا نام ہے. مجھے بتائیں کون پاکستان میں خدمت کر رہا ہے, اور نہ ہی سیاستدانوں کو جو ہے نا وہ عوام پر اعتماد ہے, اور نہ میرا خیال ہے کہ عوام کو جو ہے وہ سیاستدانوں پر اعتماد ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا اصل میں مجھے جو لگ رہا ہے, ایک سیکنڈ میری بات سن لیں, مجھے جو لگ رہا ہے نا, پاکستان میں جب کوئی کام کرنا ہوتا ہے نا اس کے لیے باقاعدہ ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے, اور اس وقت جو ہے نا نیب کے خلاف ایک ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے. مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ پاکستان میں کوئی ایک نیا این آر او ہونے جا رہا ہے. یہ سارے معاملات جو ہیں یہ اقداماتی طور پر کیے جا رہے ہیں, اور یہ دیکھ لیجئے گا کہ جس طریقے سے میاں نواز شریف صاحب باہر جا کر بیٹھے ہوئے ہیں, اب ایک پاکستان میں کوئی نیا کھیل کھیلا جانے والا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس کے لیے ایک ڈکٹیٹر کے بنائے ہوئے, پرویز مشرف کے بنائے ہوئے ادارے کے اوپر کوئی بھی تنقید نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں, تنقید ہونی چاہیے, کیوں نہیں ہونی چاہیے. میں نے کب یہ کہا کہ تنقید نہیں ہونی, میں تو کہہ رہا ہوں کہ نیب ختم ہونے جا رہا ہے, اور اس کے لیے ملزم جب جو ہے وہ آنکھیں دکھانا شروع کر دیں, نیب کے ملزم نیب کو آنکھیں دکھا رہے ہیں اور وہ اس حد تک گئے ہوئے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ماحول بنایا جا رہا ہے کہ آپ کا اشارہ نون لیگ کی طرف ہے. نہیں, نون لیگ کی ساری سیاسی جماعتیں دکھا رہے ہیں نا, ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں, آصف زرداری پیپلز پارٹی کے لوگ نہیں آنکھیں دکھا رہے, تحریک انصاف کے لوگ جن پر نیب میں مقدمات ہیں وہ نہیں آنکھیں دکھا رہے. کل منسٹر سائنسدان صاحب جو ہیں ان کا فرمان تھا کہ جناب نیب تضحیق کر رہے سی ایم صاحب کو کال کر کے, یہ منسٹر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا فرمان ہے. اور اس سے پہلے انہوں نے فرمان جاری کیا تھا جب وہ منسٹر انفارمیشن تھے کہ ہیلی کاپٹر کیس میں عمران خان صاحب پر وہ کیس ختم ہونا چاہیے. میں عرض کرنا چاہتا ہوں
کہ ہم نے تو نہیں چیئرمین نیب کو کہا تھا کہ ہواؤں کے رخ بدلیں گے، اور اب ہواؤں کے رخ تو نہیں بدل رہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناءاللہ نے 6 ماہ ANF کی جیل کاٹی تو اب نیب کے پیشیاں وہ، اور حنیف عباسی صاحب اٹھ کے آئے تو آج نیب کی پیشی پہ ان کو بلایا گیا تھا۔ رانا صاحب آج ویڈیو تھی چینی- شہریار آفریدی صاحب کے پاس جو انہوں نے پیش کرنی تھی رانا ثناءاللہ کی برآمدگی کی، وہ شہریار آفریدی صاحب نے ویڈیو پیش کی۔ میں سمجھتا ہوں پھر وہ میں ایک کارکن ہوں، پھر ریاست مدینہ کا نام لینے والے انصاف جو ہے سب کو دیں گے، تو ہم بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور قرآن پاک کو حاضر ناظر ہو کر عمران خان صاحب جو شہریار آفریدی نے کہا تھا کہ PM صاحب کو بھی میں نے وہ ویڈیو دی تھی یا وہ آن بورڈ ہیں تو وہ ویڈیو لے آئے، ہم سزا بھگتنے کے لیے تیار ہیں۔ آج بات یہ ہو رہی ہے کہ آٹا 72 روپے چکی والا کیوں فروخت ہو رہا ہے جب 2200 کی گندم فروخت کریں گے حکمران، اور رانا صاحب پہلے جواب میں آدھا گھنٹہ لگایا جو کون پٹا ڈالے گا بھئی؟ 1400 روپے گندم ہم غریبوں سے کسانوں سے خریدی اور 1660 روپے کی میاں بیوی یہ مل مالکوں کو فروخت کر رہے ہیں۔ رانا صاحب ایک اس سے بڑا ظالم ہو سکتا ہے۔ رانا صاحب یہ یہ سمپ کرتا ہوں، چینی عامر صاحب کے لیے سمپ کرتا آٹا ہوں۔ مافیا رانا صاحب یہ بات ہوئی ہے پہلے، عامر قریشی صاحب بات یہ کہ خود آپ کے وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ جو مافیا ہے وہ مہنگائی کر دیتی ہے، اشرافیہ لاک ڈاؤن کر دیتی ہے، حکومت کیا کرتی ہے؟ دیکھیں حکومت نے ظاہر ہے کنٹرول کرنا اور کنٹرول کر آپ رہی کو ہے۔ میں نے سمپل پہلے کیا بھی تو آپ یہ کو کہا ہے کہ پوری کوشش اب کیا یہ کنٹرول اویش میں نے پہلے بھی آپ کو کہا آپ میرے حلقے میں چلے، اگر کوئی ایک دکاندار کو اپنے تائیں کوئی ایسا کرتا ہے تو کنٹرول روڈ جی صبح کا ٹائم رکھے چلتے ہیں، آپ کل ہی تو پروگرام کر لیں، آپ روڈ شو پہلے کر لیں۔ کیا ہو گیا رانا صاحب آپ کو؟ بالکل روڈ شو کرنے چل چلے جاتے کیا ہو گیا؟ ہیں، اس سے بڑا ظلم کوئی ہو نہیں سکتا۔ دوسری آٹا مہنگا، تیل مہنگا، سبزیاں مہنگی، بولی جائے جب ایسے رانا صاحب کو جواب دے لیں گے۔ رانا صاحب آج عامر صاحب آپ کو نہیں ٹوک رہے، آج عامر صاحب آپ کو نہیں ٹوک رہے، تین منٹ بات کرے تھے۔ گزارش یہ ہے کہ جب ان سے بات کرتے ہیں، ان کو کوئی ادارہ بلاتا ہے، کسی معاملے کے لیے بات ہوتی ہے تو ان کو یاد آ جاتا او آٹا مہنگا، چینی مہنگی، فلاں ہو گیا۔ او بھائی یہ ابو بچاؤ مہم کو ختم کرے۔ اللہ کی لعنت جو اپنے ابو کا نام لیتا ہوں، اور 13 جولائی کو نواز شریف نے گرفتاری تھی، گرفتاری تھی، اور پولیس آئی تو رانا صاحب دیوار پھلانگ کے جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم کوشش کریں گے کہ پرسکون رانا ارشد صاحب سے گفتگو کریں گے۔ Stay with us, stay with us. واپس بات کر رہے تھے پاکستان کی سیاسی صورتحال کے اوپر۔ میاں حبیب صاحب یہ جو باہمی الزام تراشی کا سلسلہ ہے جو PMLN، PTI اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے اوپر روا رکھتی ہے، ایسے میں عوام کا کون سوچے گا جب ہر طرف اقتدار کی جنگ چلے گی؟ بہت اچھا سوال کیا۔ اصل میں یہ اس پر سوچنا چاہیے اسی جماعتوں کی، عوام کو بھی اور اداروں کو بھی۔ بات یہ ہے کہ پاکستان میں آپ سیاست جو ہے نا، دنیا میں سیاست جو ہوتی ہے وہ خدمت کی سیاست ہوتی ہے، اور جب موازنہ کیا جاتا ہے نا کہ کون سا سیاسی جماعت نے عوام کو زیادہ خدمت کی ہے، اس پیراہے میں پھر لوگ اس کو ووٹ دیتے ہیں۔ لیکن پاکستان کی ساری سیاست جو ہے وہ رنگ بازی کی سیاست ہے، بڑکوں کی سیاست ہے، ایک دوسرے پر الزام تراشی سے یہ آگے جا ہی نہیں سکتے، اور یہ جان بوجھ کر ایک دوسرے پر الزام لگاتے ہیں تاکہ ان کی ساری برائیاں جو چھپ جائیں۔ ان کو ایمان کی لیکن اچھے ہیں برے ہیں ہمارے سیاستدان ہیں، یار اس سے آگے بھی نکل جائیں، ہمارے عوام کا کیا قصور ہے کہ وہ انہوں نے ساری عمر چھتری کھانے ہیں؟ اس کے علاوہ کیا آپشن ہے؟ نہیں اس کے علاوہ آپ نہیں ایک منٹ میری بات سنیں، یہ کیوں گراس روٹ لیول؟ یہ دیکھیں میں نے ترکی میں جا کے نا حسن نثار، میں حفیظ اللہ نیازی، ترکی میں تو جمہوریت میری بات سنیں نا، میں یہی کہنے والا ہوں، ہم نے ان کے بہت سارے اداروں سے، ان کے سیاستدانوں سے، بہت سارے پولیٹیشین سے اور ان کے تھنک ٹینک سے ان سے ملاقاتیں کی، اور خاص کر کے میرا ایک ہی سوال ہوتا تھا کہ آپ نے جو ہے وہ ان کو بیرکوں میں کیسے لے کے گئے؟ انہوں نے کہا صرف ڈیلیورنس، اور انہوں نے ڈیلیور کر کے عوام کے دل جیتے ہیں، انہوں نے عوام کو روزگار دیا ہے۔ سیاستدانوں کے پاس ڈیلیور کرنے کے لیے رقم ہوتی ہے؟ بالکل ہوتا ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن ان کے آپ ان کے ذرا اکاؤنٹ چیک کریں، اور جب یہ سیاست میں آتے ہیں اس وقت ان کے ذرا اثاثے چیک کریں، اور جب ان میں سے کسی نے کبھی جزیرہ خریدا؟ بالکل خریدتے ہیں، کیوں نہیں خریدتے؟
नहीं, पाकिस्तान के सियासतदानों के हैं भाई, कमाल करते हैं। मुझे कोई एक सियासतदान अजगर रोड की बात करने कहा, सियासतदान की ये बताइएगा, ये नहीं है। सियासतदानों के खिलाफ बहुत बड़ी चार्जशीट लगाई है आज 17 अगस्त के दिन मियां हबीब साहब ने। वैसे पता क्या, मियाँ हबीब साहब मेरे भाई हैं और बड़ी फहम अफरास्त रखते हैं, मैं उनकी किसी बात से इनकारी नहीं, लेकिन मैं ये अर्ज करूंगा कि जो MP MNA किसी भी पार्टी का वो वोट लेता है तो वो रात को 2 बजे भी वोटर उसके घर का दरवाजा खटकाता है, वो जवाब बाद में दरवाजा नहीं खोलता। और राणा साहब माफ कीजिए, पाकिस्तान में सियासत क्या होती है, मुझे जो है वो पकड़वा दो, छुड़वा दो और मेरी फर्द निकलवा दो, और इंतजामिया और पुलिस के अलावा पाकिस्तान को तीसरा तरक्याती कामों के अलावा कोई सियासत नहीं होती आपने पाकिस्तान सही में। फरमाया, लेकिन वो फर्द भी अगर एक MP MNA किसी को फैसिलिटेट करता है तो ये भी बड़ी क्यों नहीं निजाम आप ठीक करते? माफ कीजिएगा, हमने तो बेड़ा गर्क सियासतदानों ने कर दिया। इस मुल्क का निजाम ठीक करने की बजाय अपनी चुदराहट कायम करते हैं, और इसके अलावा कोई काम आखिरी नहीं 2 है। मिनट आमिर कुरैशी के हैं। इसलिए मैं अर्ज करना चाहता हूं, जब हम अपनी बात करने की बजाय किसी और की बात करने लग जाते हैं ना, मैंने 1-2 ऐसे मेरे भाई हैं जो हमारे MNA थे, आजकल वो दुनिया TV पर वो तज्जिया निगारी कर रहे हैं, मैं देख के परेशान होता हूं कि जब वो टिकट के लिए आते थे ना, क्योंकि मैं पॉलिटिकल वर्कर हूं, मुझे पता है कि वो ऐसे ऐसे उनका माहौल होता था, और आज जब वो दर्श देने लग जाते हैं, मैं अर्ज ये करना चाहता हूं कि सियासतदान हो या अच्छा, आमिर साहब लास्ट क्वेश्चन। आमिर साहब ये सारी पॉलिटिक्स आवाम का ख्याल कब रखेगा? हम जो आते हैं ठीक ही तरह हर ठीक है राणा साहब, टाइम खत्म हो रहा है। आमिर साहब, राणा साहब प्लीज, वो एंकर हो या सबको आमिर साहब आवाम का देना चाहिए। देखिए गुजारिश ये है, इन शॉर्ट, पहले तो मेरी वाबस्तगी है एक अदारे के साथ, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के साथ। हमने तो वहाँ भरपूर कोशिश की है कि वहाँ पे किसी बंदे को किसी MP MNA के साथ, हमारे MP MNA के साथ भी ना आना पड़े। वहाँ पे हमने ऑनलाइन सिस्टम शुरू कर दिया कि आप ऑनलाइन टाइम लेके आएँ, अपनी एप्लीकेशन जमा करवाएं, और अदारे की हद तक आपको फैसिलिटेट किया जा रहा है। हमने उस पर टाइम लाइन बाइंड कर दी है, अब चीज़ें स्मूथ होना शुरू हो गई हैं कि आपने अगर एक एप्लीकेशन जमा करवाई तो आपको उसका 20 दिनों में या 15 दिनों में जवाब देने का पाबंद होगा अदारा। वो ऑनलाइन सिस्टम उर्दू में अंग्रेजी में? सर उसमें दोनों तरह, और आप नहीं, जाके सिर्फ डेस्क में अंग्रेजी भी में, जवाब सिर्फ अंग्रेजी में। चले वो ठीक है, लेकिन वहाँ पे मुल्क के 2% लोगों को आती चले है। आप डेस्क पे जाके ना, हमने वैसे भी लोग बैठे, आप विंडो पे जाना पड़ेगा ना, फिर अब ऑनलाइन देखिए, का अब फायदा। आपने काम करवाना इतना तो है कि आपको विंडो पे जाके एप्लीकेशन ई खिदमत इसीलिए खोला गया IT सेंटर में, और LDA में भी उसका डेस्क लगाया कि पटवारी की फर्ज के लिए MPs MNAs का अपने कामों के लिए आना होता है। अफसरान को काम करना ठीक है। बिल्कुल मियां हबीब साहब ने बड़ा वैलिड सवाल उठाया ना। ये बिल्कुल आप मैं मियां सिस्टम साहब नहीं ठीक करते। सर मैं मियां साहब की बात को 100% एग्री करता हूं कि बिल्कुल MP MNA के पास नहीं जाना चाहिए, उनको कानून साजी के लिए होना चाहिए। पाकपतन की ट्रांसफर नहीं होना चाहिए कुछ इस तरह का। चले, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे प्रोग्राम का वक्त हो गया। आमिर कुरैशी साहब, राना अरशद साहब, और बहुत बहुत शुक्रिया मियां हबीब साहब। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, आमिर कुरैशी ने, राना अरशद ने और मियां हबीब साहब ने यकीनन कुछ ऐसी बातें आप लोगों के लिए छोड़ी होंगी जिस पर गौर करने की जरूरत है। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।